हवस किस्त नंबर 9। खाला की नज़र मेरे ऊपर थी। खाला बोली तौलिया ले लो। मैंने कहा खाला अब तो आपने सब कुछ देख लिया है, अब तौलिया लेने का क्या फ़ायदा, अब मैं ऐसे ही नाश्ता करूँगा आपके सामने। तो खाला बोली भांजे शर्म करो। मैंने कहा खाला आपसे कैसी शर्म, आपने तो बचपन में भी मुझे देखा है। खाला ने कहा बचपन में तो तुम छोटे थे। मैंने कहा खाला नाश्ता करें, और मैंने नाश्ता करना शुरू कर दिया। अब पोजीशन ये थी कि मैं खाला के सामने बेलिबास बैठकर नाश्ता कर रहा था। खाला मुझे देखते हुए नाश्ता कर रही थी और मुझे लग रहा था कि खाला को नाश्ता करना मुश्किल लग रहा था, क्योंकि उनकी नज़र मेरे छोटू पर थी। खाला ने कहा भांजे ये तो बैठ रहा है। मैंने कहा खाला अब आप ही इसे खड़ा करेंगी। ये सुनकर खाला ने चाय का कप रखा और उठकर मेरे बराबर बैठ गईं और छोटू को पकड़ते हुए बोली भांजे ये तो अब बड़ा हो गया है, तुम बहुत बदमाश हो। मेरा नाश्ता करना मुश्किल कर दिया। खाला को देखकर मैंने भी चाय का कप रखा और खाला को अपने साथ लगा लिया। उनके हाथ अभी भी नीचे ही थे। मैं दोबारा से तैयार होने लगा था। खाला कहने लगी ये तो बहुत जानदार है। मैं उठकर खड़ा हो गया और उनका हाथ पकड़कर अपनी अम्मी के कमरे में लेकर आ गया। उन्होंने कहा भांजे क्या करने का प्रोग्राम है। मैंने कहा खाला अब हम मैच खेलते हैं। फिर वो भी कुदरती लिबास में आ गईं। अब वो मेरे सामने थीं। वो वाकई बहुत खूबसूरत थी। वो बहुत ही सफ़ेद रंग की थी। जैसे ही मैंने नीचे देखा तो नीचे खुला मैदान था जिस पर घास नहीं था, मतलब कि खाला पूरी तैयारी करके आई थी। इनको देखकर ऐसा लग रहा था जैसे वो बिन ब्याही हो। मुझसे अब सब्र नहीं हो रहा था। मैं नीचे बैठा हुआ था। मैं आगे बढ़ा और अपना मुंह खजाने पर रख दिया। मेरे ऐसा करने ही से उनको अजीब सा लगा, क्योंकि उन्होंने आज से पहले ये काम नहीं करवाया था। लेकिन थोड़ी देर बाद वो इस काम को एंजॉय करने लगीं। फिर खाला ने मुझे ऊपर उठाते हुए कहा बस करो, अब खाला की जान लोगे क्या। आज पता चला कि ये काम करने का कितना मज़ा आता है। उसके बाद खाला ने मुझे बेड पर धक्का दिया और कहने लगी चलो हम मैच खेलते हैं। आज तुम अपनी अम्मी के बेड पर मेरे साथ मैच खेलो। इसके बाद वो भी बेड पर आ गई और हम दोनों प्यार करने लगे। उसके बाद मैंने कहा कि खाला जिस तरह मैंने आपके साथ किया था आप भी मेरे साथ करें। खाला ने कहा भांजे क्या ये करना ज़रूरी है। मैंने कहा खाला मैंने भी आपको मज़ा दिया, अब आप भी मुझे दें। इसके बाद खाला उठकर बैठ गईं और लॉलीपॉप वाला काम करने लगीं। मैं आंखें बंद करके बहुत इंजॉय कर रहा था। खाला पूरे जोश से अपना काम कर रही थीं। इस वक्त घर में हम दोनों अकेले थे। गोगी कॉलेज गई हुई थी। अब हमें किसी का डर नहीं था। थोड़ी देर बाद मैंने खाला को पीछे किया। उसके बाद हम मैच खेलने लगे। खाला मुझे कहने लगी भांजे T20 की तरह खेलो। मैंने उनकी बात मानी और तेज़ तेज़ खेलना शुरू कर दिया। हम दोनों बहुत एंजॉय कर रहे थे। तकरीबन आधे घंटे के बाद हम फारग हुए। मैंने कहा आप तो अभी बहुत खूबसूरत हैं। खाला ने कहा भांजे जो औरत शादी के बाद भी अपनी ज़िंदगी एंजॉय ना करे तो वो क्या होगी, और आज तुमने मुझे बहुत सुकून दिया है। मैंने कहा खाला मैंने तो आपका दीवाना हो गया हूँ। खाला बोली भले तुम बहुत जालिम हो, आज अपनी खाला की हालत ख़राब कर दी। फिर हम दोनों लेट गए। अचानक खाला की नज़र घड़ी की तरफ गई और बोली कामी उठो, 12:30 हो गए हैं। गोगी भी आती होगी, उसके टेस्ट चल रहे हैं, वो आने वाली होगी। ये कहते हुए खाला उठकर कपड़े पहनने लगी और मुझे भी कहा तुम भी ऊपर जाओ। मैं उठने ही लगा था कि बेल बजी, जिसका मतलब कि गोगी आ गई थी। मैं ऊपर चला गया और जाकर बेड पर लेट गया। थोड़ी देर के बाद मैं उठकर वॉशरूम गया। नहा कर नीचे आया तो गोगी से मुलाकात हुई। गोगी लाउंज में टीवी देख रही थी। मैंने पूछा टेस्ट कैसा हुआ। वो बोली बहुत अच्छा हुआ। खाला नज़र नहीं आ रही थी। मैंने पूछा गोगी खाला कहाँ है। उसने कहा भाई नहाने गई हैं। मैं गोगी के सामने बैठ गया। गोगी बोली भाई खाला की तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही। मैंने कहा क्यों, क्या हुआ। उसने कहा भाई जब मैं आई तो खाला बहुत नडहाल सी लग रही थी और सही से चला भी नहीं जा रहा था।
ہم باتیں کر رہے تھے تو خالہ بھی نہا کر آ گئیں۔ خالہ نہانے کے بعد کافی فریش لگ رہی تھیں۔ میں نے خالہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، خالہ خیریت تو ہے؟ گوگی بتا رہی ہے کہ آپ کی طبیعت کچھ خراب ہے۔ تو خالہ بولی، نہیں نہیں اب ٹھیک ہے۔ گوگی نے خالہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا کہ جب آپ نے گیٹ کھولا تو اس ٹائم مجھے لگا کہ آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ تو خالہ بولی، نہیں اب نہا کر فریش ہو گئی ہوں۔ یہ کہتے ہوئے خالہ میرے سامنے بیٹھ گئیں۔ پنک شرٹ اور وائٹ ٹراؤزر میں خالہ کھلے ہوئے گلاب کی طرح لگ رہی تھیں۔ میچ کے بعد جب عورت نہا کر نکلتی ہے تو اس کے چہرے پر ایک عجیب قسم کی فریشنس ہوتی ہے۔ گوگی بھی خالہ کو دیکھتے ہوئے بولی، خالہ اس ٹائم تو آپ بہت پیاری لگ رہی ہیں۔ اب اس کو کیا پتا کہ خالہ کی اس فریشنس کا راز کیا ہے جو خالہ نے اپنے بھانجے سے کروائی ہے۔ خالہ بولی، بھانجے کھانا کھا کر شاپ پر جاؤ گے؟ میں بولا، نہیں خالہ میں چلتا ہوں۔ گوگی اپنے کالج کا یونیفارم چینج کرنے چلی گئی۔ گوگی روم میں گئی تو میں بھی جانے کے لیے اٹھ گیا۔ خالہ بھی کھڑی ہو گئی۔ میں نے گوگی کے روم کی طرف دیکھتے ہوئے خالہ کو اپنے ساتھ لپیٹ لیا اور بولا، کیسا لگا نہا کر؟ تم اور بھی کھل گئی ہو، دل کر رہا ہے ایک دفعہ پھر کروں۔ خالہ مجھے پیچھے ہٹاتے ہوئے بولی، بھانجے تم نے ابھی جو حال کیا ہے نا وہی کافی ہے۔ میں آگے بڑھا اور بولا، آج رات کو بھی؟ خالہ بولی، اچھا اب زیادہ فری نہ ہو اور شاپ پر جاؤ۔ گوگی بھی چینج کر کے آ گئی تھی تو میں نے سوچا اب شاپ پر جایا جائے۔ باہر آیا تو گوگی گیٹ بند کرنے آئی تھی۔ گوگی جب گیٹ بند کرنے لگی تو گوگی نے وائٹ شرٹ پہنی ہوئی تھی اور بغیر دوپٹے کی تھی جس میں سے اس کا پنک نظر آ رہا تھا۔ گوگی بولی، بھائی کیا دیکھ رہے ہیں؟ میں بولا، پنک کلر بھی اچھا لگ رہا ہے۔ گوگی بولی، بھائی یہ تو وائٹ شرٹ ہے۔ لیکن جب اس کو احساس ہوا کہ میں پنک کی بات کر رہا ہوں تو گوگی شرماتے ہوئے بولی، بھائی آپ بہت وہ ہیں، اور مسکراتے ہوئے گیٹ بند کر دیا۔ میں نے بائک سٹارٹ کی اور شاپ کی طرف روانہ ہو گیا۔ شاپ پر آنے کے بعد تھوڑا کام میں مصروف تھا۔ جب فری ہوا تو یاد آیا کہ فلک نے تو میسج دیکھے ہی نہیں۔ میں نے موبائل آن کیا اور میسج دیکھنے لگا۔ فلک کے کافی میسج آئے ہوئے تھے، فلک بھائی کہاں ہیں، فلک بھائی رپلائی کریں، اس طرح کے میسیجز تھے۔ میں نے فلک کو میسج کیا۔ میں نے کہا، گڑیا کہاں ہو؟ فلک بھائی آپ کو خیال آ گیا، آپ نے تو پوچھا ہی نہیں۔ میں نے کہا، میری گڑیا میں بزی تھا۔ اور کیسی ہو؟ فلک بھائی ایسا کہاں بزی تھی، اب میں کیا بتانا کہ خالہ کے ساتھ بزی تھا۔ میں بولا، بس گڑیا بزی تھا بہت۔ تم بتاؤ امی ابو ٹھیک ہیں اور کیا ہو رہا ہے؟ فلک نے کہا، بھائی سب ٹھیک ہے لیکن بھائی یہ تو بہت بیکار گاؤں ہے۔ میں نے کہا، کیوں کیا ہوا، مزہ نہیں آ رہا؟ اس نے کہا، بھائی لوگ تو بہت عزت کر رہے ہیں، بہت خیال رکھتے ہیں۔ میں نے کہا، اور کیا کر رہی ہو؟ اس نے کہا، بھائی بوریت اور کچھ نہیں۔ خالہ اور گوگی کیسی ہیں؟ میں نے کہا، دونوں ٹھیک ہیں۔ فلک نے کہا، بھائی ایک بات پوچھوں؟ میں نے کہا، جی میری گڑیا پوچھو۔ اس نے کہا، بھائی آپ جب ہمیں چھوڑنے آئے تھے تو امی جب عبایا اتار رہی تھی تو آپ کی نظریں کہاں تھیں؟ میں نے کہا، میں سمجھا نہیں، تم کیا کہنا چاہ رہی ہو؟ اس نے کہا، بھائی آپ امی کی طرف غور سے دیکھ رہے تھے۔ میں نے کہا، ارے یار وہ تو ایسے ہی نظر پڑ گئی تھی کیونکہ وہ میرے سامنے تھی اس لیے۔ فلک نے کہا، اچھا اور امی کے کان میں آہستہ سے کیا کہا تھا؟ میں نے کہا، کچھ نہیں کہا تھا، میں سوچ رہا تھا کہ فلک نے کیا کچھ نوٹ کیا۔ اس نے پوچھا، امی کے جالی دار کپڑے الماری میں رکھ دیے تھے؟ میں نے کہا، میں بھول گیا تھا، کل رکھ دوں گا۔ تم یہ بتاؤ، تم اس کے لیے پریشان ہو، یہ تمہاری تو نہیں؟ اس نے کہا، بھائی میری ہوتی تو میں آپ سے خود مانگ لیتی۔ میں نے کہا، اچھا کیسے مانگتی؟ وہ بھائی میرے کپڑے دے دے۔ میں نے کہا، کیا بات ہے، شرم نہیں آئی میرے سے مانگتے ہوئے؟ اس نے کہا، شرم کس بات کی، بھائی نے تو پہلے ہی میرے دیکھے ہیں۔ فلک سے بات کرتے ہوئے لگ رہا تھا کہ گوگی سے پہلے تو یہ اپنا کام کروائے گی۔ میں نے کہا، اچھا یہ بتاؤ ابھی کیا پہنا ہے؟ فلک نے کہا، کپڑے۔ میں نے کہا، وہ تو مجھے پتا ہے کہ تم نے کپڑے پہنے ہیں۔ اس نے کہا، بھائی سب کھانے کے لیے بلا رہے ہیں، میں بعد میں بات کرتی ہوں۔ میں نے کہا، کیا کرتی ہو؟ اس نے کہا، بات اور کیا کروں گی۔ فلک کھانا کھانے چلی گئی، پھر میں بھی اپنی دکان پر بزی ہو گیا۔ اس کی اگلی قسط دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو کلک کیجیے تاکہ ہماری نئی آنے والی قسط آپ کو آسانی سے مل سکے۔ شکریہ۔